ایجازت اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک آپ کے تمام سے گرا گرا گناہوں کو معاف کر دے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت اور قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں, بہت ہی نایاب اور دلوں میں محبت پیدا کرنے کا اور شادی کے لیے وظیفہ ہے. اگر آپ لوگوں کی اگر کوئی مسئلہ ہے یا آپ لوگوں کے گھر کوئی رشتہ لے کر بیٹی کا آتا ہے یا کوئی ایسا مطلب کہ رشتہ آتا ہے جس کو آپ چاہتے ہیں کہ یہ مطلب کہ مان جائیں اور یہ ہماری جو بیٹی کے لیے مان جائیں یا بیٹے کے لیے مان جائیں, تو آپ نے کیا کرنا ہے, جب بھی ان کے آنے کا ٹائم ہو اس سے 10 منٹ پہلے یا 15 منٹ پہلے جو بھی آپ نے ان کے لیے مطلب کہ کھانا کھلانا تھا یا آپ ان کو کھانا کھلانا چاہتے ہو, تو آپ نے کیا کرنا ہے, تو جو آیات مبارکہ آپ کو بتائی جائے گی یہ جو ہے ہو الذی سے لے کر جو ہے حکیم تک آپ پڑھیں گے, تو یہ آیات مبارکہ سکرین پر بھی چلا دی جائے گی. تو آپ نے یہ پڑھ کر تو دم کرنا ہے, ان چیزوں کے اوپر دم کرنا ہے تاکہ جب بھی وہ جو بھی کھائے تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہی کامیابی ہو اور آپ کی بیٹی کے لیے انشاءاللہ اچھا ہی رشتہ یا بیٹے کے لیے اچھا ہی رشتہ ملے. اگر جیسے کہ کوئی طالب اور مطلوب ہے یعنی کہ کوئی طلب کرنے والا ہے, اگر وہ یہ چیز بنا کر اس کو کھلا دے تو وہ ایک دم سے دیوانہ ہو جائے گا. اگر وہ خود نہیں کھلا سکتا تو پھر اس کو مطلب غیب میں رکھ کر تو اس کی طرف پھونک مار دے, تو تب بھی اس کو بےچینی ہو جائے گی, اس کے دل میں اس کی محبت پیدا ہو جائے گی اس درود کے صدقے, تو وہ بہت جلدی اس کے پاس حاضر ہو جائے گا. بہت نایاب عمل ہے اور آپ کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ. اگر ایسا بھی مسئلہ ہے یا آپ کسی کو طلب کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ ضرور عمل کیجیے گا. اسی عمل کا ایک اور میں طریقہ آج آپ کو بتاتی رہتی ہوں, یہ آیات کو لکھیں اور کسی اچھے صاف سے درخت کے اوپر اس آیات کو ٹانگ دیں, تاکہ ٹانگیں ایسے کپڑے کے اندر جو ہے شاپر کے اندر اس کو مومی کاغذ کے اندر اس کو لپیٹ لیں آیات کو لکھ کر, پھر اس کے اوپر کپڑا باندھ دیں, اور یا تو ہر ایک رنگ کا کپڑا ہو, اگر شادی کے لیے کرنا چاہتا ہے تو پھر سرخ رنگ کا ہو, اور اگر طالب مطلوب کو بلانا چاہتا ہے تو پھر سبز کلر کا کپڑا ہو, تو اس کو درخت کے اوپر اس آیات کو باندھے, جیسے جیسے درخت کے اوپر یہ آیات ہلے گی تو اس طرح وہ بے چین ہو جائے گا. جتنی زور سے آیات ہلے گی کہ جتنی زور سے یہ کپڑے لٹکا ہوا کپڑا ہلے گا, اتنی ہی جو بے چینی اور اتنی ہی طلب جون سی ہے وہ ہونے لگ جائے گی اور وہ جلدی سے ہی حاضر ہو جائے گا. یہ بہت نایاب عمل ہے, آپ لازم کیجیے گا, انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ہوگی.